اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ میں. ادھر دیکھو ہوشیار ہوتا شیر ہوتا ہے بچہ, ہوشیار ہوتا شیر ہوتا ہے بچہ. پر دل میں آواز نہ چھوڑنا. اگر کسی کو کوئی کام نہیں کرتا کہ آواز کا وہ بچائے, اس کو بول بھی نہیں رہا. اور جس کا سب کچھ حضرت کے قدموں پہ قربان ہے وہ بولے گا شیروں کا شیر ہوتا ہے عرفان حسین. کیونکہ پیر کا ذکر ہی تو وظیفہ ہوگا, اور کیا وظیفے ہوں, یہی وظیفے ہوں. ایک مرتبہ وظیفے کی نیت سے ہر انسانی بھائی بولے حضرت کو دیکھ کے Save me.
کو نار بد نظر نظر بد نسب نسب انہی میں وہ شمار ہے جی ڈالی واہ واہ
عبدالقادر المشہور اسمی مجدی صاحب العین الکمالی اريد هم وطب واشتح وغني وافعل ما تشاء فالاسم عالي نعرہ غوثیہ پہلے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منقبت پیش کرتے ہیں یا اللہ ان سب کو یہاں جتنے حاضر ہیں سب کو حضور حجت الاسلام کے ساتھ حضور حجت الاسلام کے سب میں بارگاہ غوثیت کی حاضری نصیب فرمائے